والمحافظة على وزن أو صجع فالأول نحو نحن بما عندنا وأنت بما عندك راز والرأي مختلف والثاني نحو ما ودعك ربك وما قلى والتعميم باختصار النحو والله يدعو إلى دار السلام أي جميع عباده لأن حذف المعمول يؤذن بالعموم. حذف کے نکات بیان ہو رہے ہیں. دواعی حذف بھائی کہ بعض اوقات کلام میں سے مسند الیہ یا مسند یا ان کے متعلقات کو حذف کیا جاتا ہے اور یہ حذف کسی داعی کی وجہ سے ہوگا, کسی نقطے کی وجہ سے ہوگا. وہ کیا کیا نکات ہو سکتے ہیں؟ گزشتہ سبق میں کچھ نکات بیان ہوئے, اب انہی کا بیان چل رہا ہے. اگلا ساتواں داعی ذکر کر رہے ہیں حذف کا بھائی, والمحافظة على وزن او صجع. تو ایک داعی جو ہے حذف کا وہ محافظت على الوزن ہے بھائی, وزن کی حفاظت کرنا بھائی, وزن کی حفاظت کرنا. جیسے دیکھیے شعر آ رہا ہے, نحن بما عندنا وانت بما عندك راض والرأي مختلف. تو اصل میں یہاں پر خبر محذوف ہے, نحن بما عندنا راضون, نحن بما عندنا راضون, ہم جو کچھ ہمارے پاس ہے راضون, ہم اس پر راضی ہیں. وانت بما عندك راض, اور آپ جو کچھ آپ کے پاس ہے راض, آپ اس پر راضی ہیں یعنی اس پر خوش ہیں. والرأی مختلف, اور حال یہ ہے کہ رائے مختلف ہے بھائی, آپ کی اور ہماری رائے الگ الگ ہے, آپ کی اور ہماری سوچ الگ الگ ہے, لیکن جس کے پاس جو کچھ ہے وہ اس پر راضی اور خوش ہے. ہمارے پاس جو کچھ ہے ہم اس پر خوش ہیں اور راضی ہیں, اور آپ کے پاس جو کچھ ہے آپ اس پر راضی اور خوش ہیں, اور رائے دونوں کی الگ الگ ہے. تو مقام استشهاد کیا ہے یہاں پر؟ نحن بما عندنا راضون. تو یہاں مسند کو حذف کیا گیا بھائی, مسند کو. اور وجہ کیا ہے حذف کرنے کی؟ محافظت علی الوزن, وزن کی حفاظت. پہلے ذکر ہو چکا کہ اشعار کا مخصوص وزن ہوتا ہے, ایک حرف بھی اس کی کمی بیشی سے سارے شعر کا وزن خراب ہو جاتا ہے اور وہ شعر رہتا ہی نہیں بھائی. تو یہاں پر بھی وزن شعری کی حفاظت کے لیے راضون کو حذف کر دیا گیا, کیونکہ یہاں اس کے ذکر کی گنجائش ہی نہیں ہے. اگر اس کو ذکر کر دیا جائے پھر یہ شعر شعر رہے گا ہی نہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اس وجہ سے یہاں پر راضون کو حذف کر دیا گیا بھائی. شعر کا معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ نحن بما عندنا راضون, ہم جو کچھ ہمارے پاس ہے ہم اس پر راضی ہیں. وانت بما عندك راض, اور آپ جو کچھ آپ کے پاس ہے اس پر راضی ہیں. والرأی مختلف, اور حال یہ ہے کہ رائے مختلف ہے بھائی, مختلف ہے. اور دنیا میں اسی طرح ہوتا ہے بھائی, ہر انسان جو ہے وہ اس کے پاس جو ہوتا ہے یعنی اس کی اپنی جو رائے ہوتی ہے اسی پر خوش ہوتا ہے. مشرکین کو دیکھ لیں, وہ اپنی سوچ پر خوش ہیں, اپنی رائے پر خوش ہیں کہ ہم شاید صحیح راستے صحیح طریقے پر چل رہے ہیں. جو اسی طرح جو گمراہی پر ہے وہ اپنی رائے اور اپنی اس کے پاس جو کچھ ہوتا ہے اس کی جو سوچ ہوتی ہے جو ذہن ہوتا ہے اسی راستے پر چلتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ میں صحیح طریقے پر ہوں, باقی سب کس پر ہیں؟ غلط طریقے پر ہیں بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا شعر کا بھائی؟ تو یہ معنی ہے کہ ہمارے پاس جو کچھ ہے ہم اس پر خوش ہیں, یعنی ہماری جو رائے ہے جو سوچ ہے ہم اسی پر خوش ہیں. تمہاری جو سوچ ہے تمہاری رائے ہے اسی پر تم خوش, تو تم جو کچھ تمہارے پاس ہے اس پر خوش, ہم جو کچھ ہمارے پاس ہے ہم اس پر خوش ہیں.
اور یہ نہیں کہ سوچ دونوں کی ایک ہی ہے بلکہ دونوں کی سوچ جدا جدا ہے. تمہاری رائے کچھ اور ہے, ہماری رائے کچھ اور ہے, لیکن ہم اپنی رائے پر خوش ہیں اور راضی ہیں کہ شاید ہماری رائے ہی صحیح ہے, برحق ہے, اور تم اپنی رائے پر خوش ہو کہ شاید تمہاری رائے ہی برحق ہے اور صحیح ہے. بھائی تو یہاں پر مقام استشهاد کیا ہے, کس لفظ کو حذف کیا گیا؟ رازون, اور وہ کیا ہے؟ مسند ہے, مسند ہے, خبر ہے نحن کی. بھائی یہ تو شعر کے اندر تھا کہ وزن کی حفاظت کے لیے ایک لفظ کو حذف کیا گیا. بھائی او سجعن اے والمحافظت علی سجعن, اور کبھی کس لیے حذف کیا جائے گا؟ وہ داعی کیا ہوگا؟ سجا کی حفاظت. سجا بھئی یہ تو نظم تھی, یہ جو شعر ہے یہ تو کیا ہے؟ نظم ہے, نظم کلام منظوم ہے, اور ایک کلام منصور ہوتا ہے یعنی نثر. یہ جیسے کتاب کے اندر آپ جو پڑھ رہے ہیں یہ نثر ہے بھائی, نثر. اگر اشعار ہیں تو اس کو کیا کہیں گے؟ نظم. اگر اشعار نہیں تو اس کو کیا کہیں گے؟ نثر. بھائی نثر تو کلام منصور کے اندر یعنی نثر کے اندر آپ نے دیکھا ہے کہ بعض اوقات چھوٹے چھوٹے فقرے, چھوٹے چھوٹے جملے ہوتے ہیں اور ان کا اختتام ایک جیسے وزن اور ایک جیسے حروف پر ہوتا ہے. بھائی اس کو کہتے ہیں رعایت سجع. کیا کہتے ہیں؟ اس کو رعایت سجع کہتے ہیں. بھائی جیسے دیکھیے الحمدللہ رب العالمین, آخر میں کیا آیا؟ عالمین. آگے آ رہا الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھو ایک جیسے, تو یہ چھوٹے چھوٹے کلام کے چھوٹے چھوٹے حصے جن کا اختتام کس پر ہو؟ ایک جیسے وزن اور ایک جیسے حروف پر ہوتا ہے, ان کو اس کو کہتے ہیں رعایت سجع. بھائی کیا کہتے ہیں؟ رعایت سجع. تو ذکر کر رہے ہیں کہ کبھی تو حذف کا داعی کیا ہوگا؟ اگر وہ کلام منظوم ہے تو وزن کی حفاظت مقصد ہوگا, اور اگر وہ کلام منصور ہے یعنی نثر ہے تو وہاں پر حذف کی وجہ کیا ہوگی؟ سجع کی حفاظت. سجع کی, اگر اس محذوف کو ذکر کر دیا جائے تو رعایت سجع ہو ہی نہیں سکے گی. بھائی تو رعایت سجع کرتے ہوئے اس ایک لفظ کو کیا کر لیا جاتا ہے؟ حذف کر لیا جاتا ہے. جیسے دیکھیے وسانی دوسرے کی مثال, یعنی جس میں رعایت سجع کی حفاظت کے لیے لفظ کو حذف کیا گیا, ما ودعک ربک وما قلا. ما ودعک ربک, نہیں چھوڑا آپ کو آپ کے پروردگار نے, وما قلا, وما قلا کا, اور نہ آپ سے بیزار ہے. تو یہاں کاف ضمیر مفعول کی اس کو حذف کر لیا گیا, اصل میں ہے وما خلاکا, وما خلاکا. تو یہاں کاف ضمیر جو مفعول واقع ہو رہی تھی اس کو کیا کر لیا گیا؟ حذف کر لیا گیا. ما ودعک ربک وما خلاکا, آپ کو آپ کے پروردگار نے نہیں چھوڑا اور نہ وہ آپ سے بیزار ہے. تو یہاں پر کاف کو حذف کیا گیا رعایت سجع کے لیے. کس لیے؟ رعایت سجع کے لیے. اس لیے کیونکہ اس سے آگے اور پیچھے والی آیتوں کو آپ دیکھیں تو سب کا اختتام الف پر ہو رہا ہے. والضحا, آخر میں کیا آیا؟ الف. واللیل اذا سجا, آخر میں کیا آیا؟ الف آیا. ما ودعک ربک وما قلا, یہاں بھی کیا آ گیا؟ الف. اگر کاف کو ذکر کر دیا جائے وما قلا کا تو دیکھیے رعایت سجع برقرار نہیں رہے گی. بھائی رعایت سجع نہیں ہوگی. پھر بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ تو یہاں کس چیز کو حذف کیا گیا؟ کاف ضمیر کو حذف کیا گیا. بھائی کاف ضمیر کو. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو حذف کا داعی کبھی کیا ہوگا؟ اگر نظم ہے تو اس کے اندر وزن کی حفاظت, اور اگر وہ نثر ہے تو اس کے اندر حذف کا داعی کیا ہوگا؟ رعایت سجع. بھائی اور سجع کس کو کہتے ہیں؟ میں نے کیا بتلایا؟ نثر کے اندر جو چھوٹے چھوٹے فقرے آئیں ان کا اختتام ایک جیسے وزن اور حروف پر کرنا, یہ کیا ہے؟ رعایت سجع. رعایت سجع. یہاں پر آپ کو ایک نقطہ اور بتلاؤں بھائی,
انہوں نے دواعی حذف میں سجا کو ذکر کیا، سجا کو، اور سجا میں نے بتایا کلام منصور کے اندر ایک جیسے وزن اور حروف پر چھوٹے چھوٹے فقروں کا اختتام کرنا، یہ ہے رعایت سجا. لیکن یہی رعایت سجا اگر قرآن میں ہو تو اس کو رعایت سجا نہیں کہتے، اس کو بطور ادب کے رعایت فاصلہ کہتے ہیں. صاد کے ساتھ قرآن میں ہو تو کیا کہتے ہیں؟ رعایت فاصلہ کہتے ہیں. بھائی تو آپ تفسیر پڑھ رہے ہوں گے تو ہمیشہ یاد رکھیے بھائی وہاں پر کیا لفظ استعمال کرتے ہیں بطور ادب کے؟ رعایت فاصلہ کہتے ہیں. تو کوئی رعایت سجا بھی کہے آپ سمجھ جائیں یہاں پر مراد کیا ہے. قرآن کے اندر رعایت فاصلہ مراد ہے بھائی، رعایت فاصلہ. وجہ اس کی یہ کہ سجا عربی زبان میں کہتے ہیں کبوتر کی آواز کو، کبوتر کی آواز کو کیا کہتے ہیں؟ سجا. تو لہذا یہ مناسب نہیں ہے، یہ بے ادبی کی بات ہے کہ اس لفظ کو قرآن کے لیے استعمال کیا جائے. لہذا اس کے لیے مفسرین حضرات پھر کیا لفظ استعمال کرتے ہیں؟ فاصلہ، رعایت فاصلہ. تو یہ جو الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین، سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک جیسے وزن پر جو کلام ختم ہو رہا ہے تو اس کو کیا کہیں گے قرآن کے قرآن میں؟ رعایت فاصلہ کہیں گے بھائی. جیسے آپ جانتے ہیں بھائی قرآن کے جو الفاظ ہیں اس کے لیے نظم کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اس کے لیے لفظ استعمال نہیں، لفظ کا اطلاق نہیں کیا جاتا ان پر، بلکہ بطور ادب کے نظم کا لفظ ان پر بولا جاتا ہے. نظم کا کہ نظم قرآن میں یوں ہے بھائی، یہ نہیں کہتے یہ لفظ قرآن میں، لفظ قرآن یوں ہے بھائی، یہ بھی بطور ادب کے. اس لیے کیونکہ لفظ کا معنی ہوتا ہے پھینکنا، لفظ کا کیا معنی ہے؟ پھینکنا. لفظ کا معنی ہے پھینکنا اور نظم کا معنی ہے پرونا، جیسے موتی وغیرہ ہیں ان کو لڑی کے اندر پرونا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ نظم. تو قرآن کے الفاظ کے لیے نظم کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، ایک تو بطور ادب کے اور نیز اس بات کی طرف اشارہ کرنے کے لیے کہ قرآن کے الفاظ اتنے حسین و جمیل ہیں، یوں معلوم ہوتا ہے جیسے لڑی میں پروئے ہوئے موتی ہوتے ہیں بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو قرآن کے لیے کیا لفظ استعمال کریں گے؟ نظم کا، اور سجا کے بجائے کیا لفظ استعمال کریں گے؟ فاصلہ، رعایت فاصلہ بھائی. والتعمیم باختصار، تعمیم کا معنی ہے عموم پیدا کرنا. حذف کبھی کیا جائے گا تعمیم کے لیے باختصار، ساتھ اختصار کے، اختصار کے ساتھ عموم پیدا کرنے کے لیے بھائی، عموم پیدا کرنے کے لیے. جیسے دیکھیے نحو مثال کے طور پر واللہ یدعو الی دار السلامی، اور اللہ بلاتے ہیں الی دار السلامی، سلامتی کے گھر کی طرف، یعنی جنت کی طرف. اللہ لوگوں کو کس طرف بلاتے ہیں؟ سلامتی کے گھر یعنی جنت کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں. اب آپ مجھے بتائیے اللہ کوئی خاص قوم یا خاص لوگوں کو جنت کی طرف بلاتے ہیں یا سارے لوگوں کو جنت کی طرف بلاتے ہیں اور اس طرف دعوت دے رہے ہیں؟ سارے لوگوں کو بھائی. تو یہاں پر مفعول کو حذف کر دیا گیا، اصل میں تھا واللہ یدعو جمیع عبادہ، اللہ اپنے سارے بندوں کو بلاتے ہیں جنت کی طرف بھائی، اللہ اپنے سارے. اب یہاں پر اگر جمیع عبادہ اس کو ذکر کر دیا جائے تو عموم پھر بھی آتا ہے، عموم پھر بھی ہے. جمیع عبادہ سے کیا پتا چلا؟ کوئی خاص قوم، کوئی خاص ملک والے، کوئی خاص نسل والے، ان کو بلا رہے ہیں یا سب کو بلا رہے ہیں؟ سب. تو جمیع عبادہ ذکر کے اندر بھی تعمیم تھی، پھر بھی پتا چل جاتا کہ سارے لوگوں کو اللہ بلا رہے ہیں. لیکن تعمیم کے ساتھ ساتھ اختصار بھی ہو گئی،
اور اختصار کس صورت میں ہوگا؟ جمیع عبادہ کو ذکر کرنے سے یہ مختصر ہوتا کلام، یا اس کو حذف کرنے سے مختصر ہو جاتا ہے؟ ظاہر سی بات ہے کہ حذف کرنے کے صورت میں کلام کیا ہو جاتا ہے؟ مختصر ہو جاتا ہے. تو یہاں پر جمیع عبادہ مفعول کو حذف کر دیا گیا، کس لیے؟ تعمیم بھی اختصار کے لیے، تعمیم بھی اختصار کے لیے، تعمیم کے ساتھ ساتھ کیا ہو؟ اختصار بھی ہو. اگر ذکر کر دیا جاتا تعمیم تو ہو جاتی، لیکن اختصار نہ ہوتا. بھائی بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَالتَّعْمِيمُ بِاِخْتِصَارٍ، اور اختصار کے ساتھ عموم پیدا کرنے کے لیے، نحو مثال کے طور پر، وَاللَّهُ يَدْعُو إِلَى دَارِ السَّلَامِ، اور اللہ بلاتے ہیں سلامتی کے گھر کی طرف، یعنی جنت کی طرف، اَيْ جَمِيعَ عِبَادِهِ، یعنی اپنے سارے بندوں کو، لِأَنَّ حَذْفَ الْمَعْمُولِ يُؤْذِنُ بِالْعُمُومِ، اس لیے کیونکہ معمول کو حذف کر لینا یہ خبر دیتا ہے عموم کی. معمول کو حذف کر لینا کس چیز کی خبر دیتا ہے؟ عموم کی خبر دیتا ہے. بھئی دیکھیے، دوسری مثال سے وضاحت ہوگی. مثلا میں کہتا ہوں ضربت زیدن، میں نے زید کی پٹائی کی. یہ جو زیدن مفعول کو، یعنی یہ جو فعل کا معمول ہے، اس معمول کو میں نے ذکر کر دیا. اس ذکر سے کیا پتا چلا؟ کہ میری ضرب کس پر واقع ہوئی ہے؟ صرف زید پر واقع ہوئی ہے، عمر یا بکر پر واقع نہیں ہوئی. تو معمول کو ذکر کیا جائے تو وہ فعل کے اندر تخصیص پیدا کر دیتا ہے کہ یہ فعل اس کے معمول کے ساتھ خاص ہے. معلوم ہوا یہ ضرب صرف زید پر واقع ہوئی ہے، کسی دوسرے یا تیسرے آدمی پر واقع نہیں ہوئی. اور بعض اوقات اس معمول کو حذف کر لیا جاتا ہے، لیکن یہ پھر بھی مراد ہوتا ہے، کوئی قرینہ وہاں دلالت کر رہا ہوتا ہے. تو مفعول جو ہے وہ فضلہ ہے، زائد چیز ہے، اس کو بعض اوقات کلام سے حذف بھی کر لیتے ہیں، لیکن کوئی قرینہ وہاں پر دلالت کر رہا ہوتا ہے. بھائی قرینہ کیا ہوتا ہے اس پر؟ دلالت. جیسے اب میں سے اس موقع پر صرف یہ کہہ دیتا ہوں ضربتُ، لیکن کوئی قرینہ ہے، اس سے آپ کو خود ہی پتہ چل گیا کہ دراصل یہ کس کی ضرب کی بات ہو رہی ہے، کس پہ ضرب واقع ہوئی ہے؟ زید پر واقع ہوئی ہے. اب میں زید کو حذف بھی کر دوں تو کوئی حرج نہیں، آپ کو پھر بھی پتہ چل گیا، قرینے نے آپ کو بتلا دیا کہ ضرب کس پر واقع ہوئی ہے؟ زید پر واقع ہوئی ہے. تو معمول کو ذکر کیا جائے تو یہ تخصیص کا فائدہ دیتا ہے کہ یہ فعل اسی پر واقع ہوا ہے. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی فعل اس پر واقع ہوا ہے. لیکن کبھی کبھار کیا کر لیا جاتا ہے؟ اس معمول کو حذف کر لیا جاتا ہے قرینہ ہونے کی بنا پر. اور بعض اوقات فعل کا تعلق سب سے ہوتا ہے، کسی خاص مفعول وغیرہ یا معمول کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہوتا. مثلا ایک خاص جماعت ہے، اس میں پانچ چھ افراد ہیں، زید بھی ہے مثلا، عمر بھی ہے، بکر بھی ہے، خالد بھی ہے اس کے اندر. اب آپ کہنا چاہتے ہیں میں نے ان سب کی پٹائی کی، تو ایک طریقہ یہ ہے آپ یوں کہیں ضربتُ کلہم، ضربتُ کل، میں نے ان سب کی پٹائی کی. اب کلہم جو معمول ہے فعل کا، یعنی جس پر فعل عمل کر رہا ہے اس کو نصب دے رہا ہے، تو اس معمول کو ذکر کر دیا تو تعمیم اب بھی پیدا ہوئی، کیونکہ اس نے کلہم نے آپ کو بتلا دیا کہ ضرب صرف زید پر یا صرف بکر پر یا صرف خالد پر واقع نہیں ہوئی، بلکہ وہ ساری کی ساری جماعت پر یہ ضرب واقع ہوئی ہے. یہ کس نے بتایا آپ کو؟ کلہم نے. تو کلہم نے بھی تعمیم پیدا کی، لیکن اختصار نہیں آیا، ضربتُ کلہم ایک پورے لفظ کو باقاعدہ آپ کو ذکر کرنا پڑا. اور آپ چاہتے ہیں کہ عموم کے ساتھ ساتھ اختصار بھی آ جائے تو اس کلہم کو حذف کر دیجئے اور یوں کہیے ضربتُ، صرف کیا کہا؟ ضربتُ. اس ضربتُ کے معمول یعنی مفعول کو حذف کر دیا گیا، اور کوئی ایسا قرینہ بھی نہیں موجود جو یہ بتلائے کہ مفعول صرف کون ہے؟ زید ہے، یا صرف کون ہے؟ بکر ہے، یا صرف کیا ہے؟ خالد. جب کوئی قرینہ ایسا قائم نہ ہو اور پھر معمول کو حذف کر لیا جائے تو یہ دراصل اشارہ ہوتا ہے اس فعل کے عام ہونے کی طرف،
کہ یہ ضربتو کا فعل یہاں پر یہ جو میں نے ضرب لگائی ہے یہ کس قسم کی ضرب ہے؟ عام ہے، اور وہ ساری جماعت کو یعنی شامل ہے، ان سب پر یہ ضرب واقع ہوئی ہے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ بھائی فعل بعض اوقات ایک خاص معمول سے متعلق ہوتا ہے، ضربتو زیدن، اس زید کو بھی آپ حذف کبھی کر لیتے ہیں، لیکن وہاں پر کوئی قرینہ ہوگا جو بتلائے گا کہ یہاں کس لفظ کو حذف کیا گیا ہے، زید کو حذف کیا گیا ہے. اس کے برعکس بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ فعل کا تعلق سب سے ہوتا ہے، اس کو ذکر کر دیں پھر بھی وہاں پر تعمیم ہوتی ہے لیکن اختصار نہیں رہتا، اور اگر اس کے معمول کو حذف کر لیا جائے تو تعمیم کے ساتھ ساتھ کیا پیدا ہو جاتا ہے، اختصار بھی آ گیا تعمیم بھی آ گئی. تو جب بھی یاد رکھیے بھائی، فعل کے معمول کو یعنی مفعول وغیرہ کو حذف کر لیا جائے اور کسی خاص معمول پر قرینہ بھی نہ ہو تو یہ فعل کس بات کی خبر دیتا ہے، کیا بتلاتا ہے؟ کہ یہ فعل عام ہے، اس کا تعلق ہر مفعول سے ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو وہ یہ بتلاتا ہے. تو یہاں پر بھی اسی طرح ہے، واللہ یدعو، دعا یدعو کے معنی بلانا، اس کے لیے مفعول چاہیے، کس کو بلایا، کس کو اللہ بلا رہے ہیں، لیکن وہ مفعول یہاں ذکر نہیں کیا گیا اور کوئی قرینہ بھی نہیں موجود کہ جس سے یہ پتا چلے کہ فلاں قوم والے مراد ہیں یا فلاں ملک والے مراد ہیں یا فلاں نسل والے مراد ہیں. تو جب کوئی قرینہ موجود نہیں اور معمول کو حذف کر لیا گیا تو یہ کس بات کی طرف اشارہ ہوتا ہے اور کس بات کی خبر دے رہا ہے؟ یہ فعل جو ہے اس صورت میں عام ہوا، تمام بندوں کو، اللہ کے تمام بندوں کو شامل ہوا، کہ اللہ کیا کر رہے ہیں، اپنے تمام بندوں کو بلا رہے ہیں دارالسلام یعنی جنت کی طرف. گئی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو معمول کو کبھی حذف کیا جاتا ہے اور مقصد وہاں کیا ہوتا ہے، تعمیم، صرف تعمیم یا تعمیم باختصار؟ بھائی تعمیم باختصار، اختصار کے ساتھ عموم پیدا کرنا. بھائی ذکر بھی وہاں اگر کل لہم کو میں نے ذکر کر دیا تھا، تعمیم پھر بھی آ گئی تھی لیکن اختصار نہیں تھا. تو اختصار کے ساتھ عموم پیدا کرنا ہو تو اس کے لیے کیا طریقہ ہے، اس معمول کو حذف کر لیا جائے. یہ نکات کتابوں میں بھی استعمال ہوں گے، جگہ جگہ آئیں گے، آپ خود غور کریں گے. بعض اوقات کتاب کا مصنف کیا کرے گا، کوئی عبارت ذکر کرتے کرتے مفعول کو حذف کر جائے گا یا اور کوئی معمول ہوگا فعل کا اس کو حذف کر جائے گا. کس بات کی طرف اشارہ کرنے کے لیے، کہ یہ فعل عام ہے، اور عام ہونے کی طرف بھی اشارہ ہوا اور نیز کلام بھی اس کی وجہ سے کیا ہو گیا، مختصر ہو گیا. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ معنی ہے والتعمیم باختصار، اور اختصار کے ساتھ عموم کے پیدا کرنے کے لیے، نحو واللہ یدعو الی دار السلام ای جمیع عبادہ، یعنی اپنے سارے بندوں کو، لان حذف المعمول یؤذن بالعموم، اس لیے کیونکہ معمول کا حذف کرنا یہ عموم کی خبر دیتا ہے. والادب نحو قول الشاعر، اور کبھی حذف کا نقطہ اور حذف کا داعی وہ ادب ہوگا، وہ کیا ہوگا، ادب ہوگا، یعنی ایک لفظ کو ذکر کرنا وہ بے ادبی کی صورت بن جاتی ہے. تو اس لفظ کو، ایک کہنے والا اس لفظ کو کیا کر دیتا ہے، حذف کر دیتا ہے. ایک مثلا کوئی موقع ہے، کوئی مقام ایسا ہے کہ ایک لفظ کا ذکر کیا جائے تو یہ کیا شمار ہوگا، بے ادبی شمار ہوگا. تو ادب کیا ہے، کہ اس مقام پر اس لفظ کو حذف کر لیا جائے. جیسے نحو قول شاعری، جیسے شاعر کا قول ہے بھائی، قد طلبنا، تحقیق ہم نے طلب کیا، فلم نجد لکا، پس ہم نے نہیں پایا آپ کے لیے. دوسرے مصرے کے آخر میں آ رہا ہے مثلن، بس ہم نے نہیں پایا آپ کے لیے کوئی مثل، یعنی ہمیں آپ جیسا کوئی نہیں ملا. کس چیز میں آپ کا مثل ہمیں نہیں ملا، فسودد، سودد کہتے ہیں سرداری کو بھائی. سودد کا کیا معنی ہے، سر بھائی، سودد میں آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک لفظ ہے، اسو یہ آدھا لفظ پہلے مصرے میں اور
اگلا عدلس دال دو ہیں وہ اسی لفظ کا حصہ ہیں، وہ دوسرے مصرعے میں ہیں۔ یاد رکھیے عربی اشعار میں ایسا ہوتا رہتا ہے کہ بعض اوقات ایک ہی لفظ آدھا یا کچھ حصہ اس کا ایک مصرعے میں ہوتا ہے اور دوسرا باقی کا حصہ دوسرے مصرعے میں ہوتا ہے۔ کیوں ایسا کیوں کیا جاتا ہے؟ وہی بھائی وزن شعری کی رعایت۔ بھائی اگر اس پورے سودت کو پہلے مصرعے میں ذکر کریں یا دوسرے میں ذکر کر دیں تو شعر کا وزن برقرار نہیں رہتا۔ شعر کے مخصوص اوزان ہوتے ہیں، ایک حرف کی کمی بیشی سے پورے شعر کا وزن خراب ہو جاتا ہے۔ اگر اس میں سے ایک دال کو بھی اٹھا کر پہلے مصرعے میں لے آئیں تو اس پہ پورے پہلے مصرعے کا وزن خراب ہو گیا اور پھر یہ شعر رہا ہی نہ۔ بھائی تو لہذا کیا کیا شاعر نے، آدھے لفظ کو پہلے مصرعے میں اور آدھے کو دوسرے میں ذکر کر دیا۔ بھائی تو فلم نجد لکا فی السوددی مثل، ہم نے نہیں پایا آپ کا کوئی مثل، فی السوددی سرداری میں، والمجدی مجد کہتے ہیں بزرگی کو، اور بزرگی میں، والمکارمی مکارم کہتے ہیں، مکارم جو ہے یہ جمع ہے مکرومتن کی، مکارم کس کی جمع ہے؟ مکرومتن کی جمع ہے، را پر پیش ہے بھائی مکرومتن۔ اور مکرومہ کہتے ہیں بھائی عمدہ اور اعلی وصف کو، عمدہ اور اعلی صفت جو ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ مکرومتن۔ اردو میں بھی آپ پڑھتے رہتے ہیں کہ مکارم اخلاق، بھائی مکارم اخلاق، مکارم اخلاق کا کیا معنی ہے؟ اعلی اخلاقی اوصاف، عمدہ اخلاقی اوصاف۔ بھائی فلم، تو دیکھیے شعر میں کیا کہہ رہے ہیں، فلم نجد لکا فی السوددی والمجدی والمکارم مثلا، بس ہم نے نہیں پایا آپ کا کوئی مثل، فی السوددی سرداری میں، والمجدی اور بزرگی میں، والمکارمی اور اعلی صفات کے اندر، عمدہ اور اعلی صفات میں اور بزرگی میں اور سرداری میں ہمیں آپ کا کوئی مثل نہیں ملا۔ بھائی ترجمہ سمجھ میں آیا؟ بھائی تو دوبارہ ترجمہ دیکھیے، قد طلبنا فلم نجد لك في السودد والمجد والمكارم مثلا، تحقیق ہم نے طلب کیا پس ہمیں نہیں ملا سرداری میں اور بزرگی میں اور عمدہ صفات کے اندر مثلا، آپ کا کوئی مثل، بھائی آپ کا کوئی مثل ہمیں نہیں ملا۔ مقام استشهاد ہے یہاں پر بھائی، قد طلبنا مثلا کا، قد طلبنا کے بعد مثل کا مفعول محذوف ہے بھائی، مثل کا، ہم نے، شاعر کہتا ہے کسی کی تعریف بیان کر رہا ہے اس کو خطاب کرتے ہوئے کہتا ہے قد طلبنا مثل کا، تحقیق ہم نے آپ کا مثل تلاش کیا کہ کوئی ہمیں آپ جیسا مل جائے، فلم نجد لکا فی السودد والمجد والمکارم مثلا، بس ہمیں آپ کا کوئی مثل نہیں ملا سرداری میں اور بزرگی میں اور عمدہ صفات کے اندر۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ آپ دیکھیے یہاں پر یہ مثل کا کو، طلبنا کا مفعول ہے مثل کا، ہم نے کس کو طلب کیا؟ آپ کے مثل کو۔ یہاں مثل کا کو شاعر نے حذف کر دیا، کیوں حذف کیا؟ بطور ادب کے، بطور ادب کے، اس لیے کیونکہ یہ بے ادبی کی بات ہے کہ ممدوح کے سامنے یہ کہا جائے ہم آپ کا مثل تلاش کرتے رہے ہیں، ہم آپ جیسا تلاش کرتے رہے ہیں لیکن ہمیں ملا نہیں، یہ تو بے ادبی ہے۔ گویا اے متکلم، اے یہ بات کہنے والے، یہ جو اس کی تو تعریف کر رہا ہے، یہ اتنا عظیم آدمی ہے، اتنا بڑا سردار ہے، اتنی بزرگی اور عظمت والا ہے، اتنے اعلی اعلی اوصاف ہیں، پھر بھی آپ اس کا مثل تلاش کرتے رہے ہو، معلوم ہوا آپ کے خیال میں اس جیسا کوئی دوسرا بھی ہو سکتا ہے، آپ کے خیال میں اس جیسا کوئی دوسرا بھی ہو سکتا ہے، تو یہ بے ادبی کی بات تھی۔ کیا تھی؟ گویا تمہارا یہ خیال ہے کہ اس جیسا اور بھی ہو سکتا ہے، جبھی تو تم تلاش کرتے رہے ہو، اگر تمہارے سامنے پوری حقیقت ہوتی تو تم خود ہی سمجھ جاتے کہ اس کا تو مثل ممکن ہی نہیں ہے، تم تلاش ہی نہ کرتے بالکل، لیکن تمہارا تلاش کرنا ہی کس بات پر دلالت کر رہا ہے؟
کہ جیسا اور بھی کوئی ہو سکتا ہے، تو مندوب کے سامنے یہ ذکر کرنا کہ ہم آپ جیسے کو تلاش کرتے رہے یہ بھی بے ادبی کی بات تھی، لہذا شاعر نے کیا کیا، مثلا کو حذف کر دی، قد طلبنا، ہم نے تلاش کیا، کس کو تلاش کیا، وہ ذکر ہی نہیں کیا بھائی، کیونکہ اس کو ذکر کر دیتے ہیں تو کیا لفظ آتا ہے، مثلا کا، ہم نے کس کو طلب کیا، آپ کے مثل، تو یہ بے ادبی تھی، اس لیے شاعر نے کیا کیا، مثلا کا لفظ کو حذف کر دی. بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی، اچھی طرح. تو قد طلبنا، تحقیق ہم نے طلب کیا، ہم نے تلاش کیا، فلم نجد لک، پس ہم نے نہیں پایا آپ کا کوئی، فی السودد، سرداری میں، والمجدی، اور بزرگی میں، والمکارمی، اور عمدہ اوصاف کے اندر، مثلا کوئی مثل، وتنزيل المتعدي منزلة اللازم لعدم تعلق الغرض بالمعمول نحو هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. تنزيل المتعدي منزلة اللازم، اور متعدی کو اتارنا لازمی کے، لازم کے درجے میں، متعدی یعنی فعل متعدی کو فعل لازم کے درجے میں اتارنا، حذف کا نقطہ کیا ہوگا کبھی کبھار کہ فعل متعدی کو فعل لازم کے درجے میں اتار لیا گیا، لہذا اس کے مفعول کو حذف کر لیا گیا، کیونکہ مفعول تو آتا ہے فعل متعدی کے لیے، اور آپ اس فعل متعدی کو کس کے درجے میں اتار چکے، فعل لازم کے درجے میں. بھائی دیکھیے، ایک ہوتا ہے فعل لازم، ایک ہے فعل متعدی. فعل لازم وہ ہے جس کے لیے مفعول کی ضرورت نہ ہو، صرف فعل اور فاعل سے مل کر ہی بات پوری ہو جائے، فعل کو صرف فاعل کی وہاں ضرورت ہوتی ہے، مفعول کی ضرورت نہیں، تو یہ ہے فعل لازم. یہ کیا ہے؟ فعل لازم. اور ایک ہوتا ہے فعل متعدی، جہاں فاعل کے ساتھ ساتھ مفعول کی بھی ضرورت ہوتی ہے، بغیر مفعول کے وہ فعل پایا ہی نہیں جا سکتا. مثلا دیکھیے، میں کہتا ہوں ضرب، تو میں نے پٹائی کی، بھئی کس کی پٹائی کی، ضرب کے لیے ہمیشہ کوئی مضروب چاہیے، بغیر کوئی مضروب ہوئے کبھی ضرب کا وجود پایا جا سکتا ہے؟ کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی مضروب کوئی بھی نہ ہو اور ضرب پائی جائے، مضروب کوئی بھی نہ ہو اور ضرب. تو دیکھیے، معلوم ہوا ضرب ایسا فعل ہے جس کے لیے مفعول کا ہونا ضروری ہے، اس کے بغیر اس کا وجود ہی نہیں پایا جائے گا بھائی، سمجھ میں. اسی طرح عقل، عقل کھانا، کھانا، عقل کھانے کے لیے ہمیشہ کوئی معقول چاہیے، کوئی ایسی چیز جسے کھایا جائے، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا عقل یعنی کھانے کا فعل پایا جائے اور معقول کچھ نہ ہو بھائی، سمجھ میں آیا بھائی. تو عقل کیا ہے؟ فعل متعدی ہے. اسی طرح شرب، پینا، شرب فعل متعدی ہے، اس کے لیے ہمیشہ مفعول چاہیے، شرب کبھی بھی بغیر مشروب کے نہیں پایا جائے گا، شرب ہمیشہ وہاں ہوگا جہاں کوئی چیز مشروب ہو، کسی چیز کو پیا گیا ہو. اگر کوئی چیز پی ہی نہیں گئی تو پھر شرب کا فعل بھی نہیں، معلوم ہوا شرب بغیر مشروب کے نہیں، عقل کا فعل بغیر معقول کے نہیں. کھانا تو کھایا گیا، کوئی کھانا کھانا تو پایا گیا ہو لیکن کوئی چیز کھائی نہ گئی ہو، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. کھانے کا فعل پایا ہی کب جائے گا؟ جب کوئی چیز کھانی کھائی جانے والی بھی ہو گئی. تو ضرب بغیر مضروب کے نہیں ہو سکتی، شرب بغیر مشروب کے نہیں ہو سکتا، عقل بغیر معقول کے نہیں ہو سکتا. تو یہ ہے فعل متعدی. یہ کیا ہے؟ فعل متعدی. صورت سمجھ میں آ گئی. باقی اس مفعول کو کلام میں کبھی ذکر کیا جاتا ہے، کبھی نہیں ذکر کیا جاتا، وہ الگ چیز ہے. ضرب تو میں نے زیدن کو آگے ذکر نہیں کیا، اس سے یہ لازم نہیں آیا کہ اب یہ فعل لازم بن گیا. کہنا تو چاہیے تھا ضربت زیدن، لیکن میں صرف کیا کہہ دیا، ضربت کہہ دیا، کیونکہ مفعول کے حذف پر قرینہ موجود ہے، وہ قرینہ ہی آپ کو بتلا رہا ہے کہ یہاں پر دراصل مفعول کون محذوف ہے، زیدن.
تو میں نے اس لیے حذف کر لیے کیونکہ قرینہ موجود ہوتا ہے، یا جیسے اوپر نکات ذکر ہوئے ان نکات کی بنا پر مفعول وغیرہ کو حذف کر دیا جاتا ہے، لیکن مفعول کو حذف کرنے کا یہ معنی نہیں کہ اس فعل کا مفعول ہے ہی نہیں، وہ تو آپ فعل کے مفہوم پہ خود ذرا غور کریں، جیسے میں نے ابھی بتایا ضرب کے مفہوم پر ذرا غور کریں، ضرب کیسے کسے ہیں، پٹائی کرنا، تو اس کے لیے مضروب چاہیے یا نہیں؟ آپ کبھی مجھے دکھا دیں کہ ضرب ہو اور مضروب کوئی نہ ہو، ایسا ہو ہی نہیں سکتا، انسان نہیں تو پتھر ضرور ہوگا جس پہ وہ ضرب واقع ہوئی ہے، سمجھ میں آیا بھائی، کسی نہ کسی چیز پر وہ ضرب ضرور ہوگی، ایسا ہو ہی نہیں سکتا ضرب کا فعل پایا جائے اور مضروب کوئی نہ ہو، شرب، شرب کے لیے مشروب ضرور چاہیے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ مجھے شرب کا فعل کر کے دکھائیں اور مشروب کوئی چیز نہ ہو، بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، عقل یعنی کھانے والا فعل تو پایا جائے اور معقول کوئی کھائے جانے والی چیز نہ ہو، عقل یعنی کھانے کا فعل تب ہی پایا جائے گا جہاں پر کوئی چیز معقول بھی ہو، کسی چیز کو آپ کھائیں بھائی پھر ہی ہم کہیں گے اس نے کھایا ہے اس چیز کو، صورت سمجھ میں آ گئی، تو عبارت میں مفعول کا ذکر نہ کرنا وہ الگ چیز ہے، اور فعل کے معنی پر ہی آپ غور کر لیں، اگر وہ مفعول کا تقاضا کرتا ہے تو معلوم ہوا یہ فعل متعدی ہے، اور اگر وہ مفعول کا تقاضا نہیں کرتا تو وہ معلوم ہوا فعل لازم ہے، جیسے فر دوڑنا، فر یا فر، فر زیدن، زید دوڑا، کسی مفعول کی ضرورت ہے یہاں پر؟ یہاں کسی مفعول کی ضرورت نہیں، بات پوری ہو گئی یا نہیں ہو گئی، فر زیدن، زید بھاگا، یہاں کسی مفعول کی نہیں ضرورت، ضحکا زیدن، زید ہنسا، بھائی ہنسا، کوئی مفعول کی ضرورت ہے یہاں پر؟ نہیں، لیکن ضربہ میں آپ غور کریں، ضرب کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے؟ مضروب، شرب کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے؟ مشروب، بھائی علم اسی طرح، علم کے لیے ہمیشہ معلوم چاہیے، آپ عالم تبھی کہیں گے جب کسی چیز کو آپ جاننے والے ہیں، تو معلوم چاہیے یا نہیں چاہیے؟ ہاں، معلوم نہ ہو اور آپ کو عالم کہہ دیا جائے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ علم کے لیے ہمیشہ علم کا فعل پایا ہی کب جائے گا؟ جب کوئی اس کے لیے معلوم ہو، آپ کو کبھی بھی کوئی شخص ضارب نہیں کہے گا جب تک کسی کی آپ نے پٹائی نہ کی ہو، مضروب ضرور ہونا چاہیے پھر ہی آپ کو ضارب کہا جائے گا، مشروب ہوگا تو پھر ہی آپ کو شارب کہا جائے گا، ورنہ آپ کو کبھی بھی کوئی شارب نہیں، آپ نے کوئی چیز کھائی ہوگی تو پھر ہی آپ کو آکل کہیں گے کھانے والا، ورنہ اگر معقول نہیں تو آپ آکل کبھی بن ہی نہیں سکتے، بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، لیکن فعل لازم میں ایسا نہیں ہوتا، وہاں کسی مفعول کی ضرورت نہیں، جیسے فر زیدن، زید دوڑا، ضحکا زیدن، زید ہنسا، دیکھو یہاں کسی مفعول کی ضرورت نہیں ہے، معنی سمجھ میں آ گیا، تو فعل لازم اور فعل متعدی ان کے آپ مفہوم پر غور کیا کریں، کلام اور جملے کو نہ دیکھا کریں، جملے میں تو ایک فعل متعدی ہوتا ہے اس سے مفعول کو کبھی کیا کر لیتے، حذف کر لیتے، آپ خود اس میں غور کیا کریں کہ اس فعل کا معنی بغیر مفعول کے پایا جا سکتا ہے یا پایا نہیں، سمجھ میں آیا بھائی، جیسے اطلاع دینا، اب آپ مجھے بتائیے یہ فعل لازم ہے فعل متعدی ہے؟ جی شاباش، یہ فعل متعدی ہے، اطلاع دینا، اس کے لیے کوئی اطلاع چاہیے یا نہیں چاہیے؟ میں کوئی آپ کو بات پہنچاؤں گا تو آپ مجھے کہیں گے یہ اطلاع دینے والا ہے، اب بغیر بات پہنچائے میں کوئی مجھے کہہ سکتا ہے یہ اطلاع دینے والا ہے؟ سمجھ میں آیا بھائی، تو آپ مفہوم پر غور کریں، اور کوئی مثال ذکر کریں بھائی، پڑھنا، پڑھنا، پڑھنے کے لیے کوئی پڑھی جانے والی چیز چاہیے یا نہیں؟ بغیر پڑھی جانے والی چیز کے پڑھنے کا فعل پایا جا سکتا ہے؟ نہیں، یہ معلوم ہو یہ کیا ہے، فعل متعدی ہے، اور کیا مثال؟ جی چلنا، ہاں بتائیے یہ فعل لازم ہے فعل متعدی ہے؟ جی زید چلا، کسی مفعول کی ضرورت ہے؟ کسی مفعول کی ضرورت نہیں، تو یہ فعل لازم ہے، بات سمجھ میں آ گئے، تو ایک فعل لازم ہوتا ہے ایک فعل متعدی، فعل متعدی کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے؟ مفعول، ہاں وہ مفعول عبارت میں کبھی ذکر ہوگا کبھی ذکر نہیں ہوگا، جبکہ فعل لازم کے لیے کبھی مفعول نہیں آتا بھائی، کبھی مفعول نہیں آتا، لیکن کبھی کبھار ایسا کر لیا جاتا ہے کہ ایک فعل متعدی ہے
ایک فعل متعدی ہے، اس کو فعل لازم ہی کے درجے میں اتار لیا جاتا ہے اور اس کے مفعول کو ذکر نہیں کیا جاتا. تو فعل کوئی کس کے درجے میں اتار لیا گیا؟ فعل لازم کے درجے میں. گویا اس لیے مفعول چاہیے ہی نہیں، مفعول چاہیے ہی نہیں. جیسے دیکھیے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا برابر ہو سکتے ہیں وہ لوگ جو جانتے ہیں، والذین لا يعلمون اور وہ لوگ جو نہیں جانتے. یہ استفہام انکاری ہے. یہ کیا ہے؟ استفہام انکاری ہے. یعنی جہاں پر دوسرے سے اقرار کروانا مقصد ہے، یعنی انکار، یہاں استفہام انکاری، تو یہاں دوسرے سے انکار کروانا مقصود ہے کہ تم بھی مانتے ہو، یقیناً ایسا نہیں ہے. جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر نہیں ہیں، جو نہیں ہو سکتے. بھائی مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ هل يستوي الذين، جی جواب آپ کیا دیں گے؟ هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا وہ لوگ جو جاننے والے ہیں اور نہ جاننے والے ہیں کیا وہ برابر ہو سکتے ہیں؟ جواب ہمیشہ کیا آئے گا؟ نہیں بھائی، برابر نہیں ہو سکتے. اور یعلمون جاننے والے ہیں، بھائی کس چیز کو؟ علم کے لیے معلوم چاہیے یا نہیں چاہیے؟ تو یہاں کیا مراد ہے؟ علم فقہ جاننے والے، علم تفسیر جاننے والے، یا علم حدیث جاننے والے، یا علم طب جاننے والے، یعنی جو طبیب ہے علم طب جاننے والے ہیں، یا جو تجارت کو جاننے والے ہیں، کون سا علم مراد ہے؟ یہاں مفعول کو ذکر ہی نہیں کیا گیا. کیوں؟ کیونکہ اس فعل متعدی کو فعل لازم کے درجے میں اتار لیا گیا. کس کے درجے میں اتار لیا گیا؟ اور فعل لازم کے لیے مفعول چاہیے ہوتا ہے یا نہیں چاہیے ہوتا؟ اس کے لیے تو مفعول نہیں چاہیے، تو اس کو بھی فعل لازم کے درجے میں اتار لیا گیا کہ گویا اس کے لیے مفعول چاہیے ہی نہیں. اور کیوں فعل لازم کے درجے میں اتارا گیا؟ کیونکہ اس کے معمول کے ساتھ کوئی غرض متعلق نہیں تھی. بھائی اس کے معمول سے کوئی غرض متعلق نہیں تھی. بھائی یعنی اللہ فرما رہے ہیں کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ اس سے کوئی مخصوص علم والے مراد نہیں ہے. ایک عام بات ہے، آپ کسی بھی شعبے میں چلے جائیں، ایک ہے جاننے والا، ایک ہے نہ جاننے والا، دونوں برابر نہیں ہو سکتے. تجارت کے شعبے میں چلے جائیں، ایک ہے تجارت کو جاننے والا، ایک ہے تجارت کو نہ جاننے والا. اے دنیا والوں، تم بھی مانتے ہو یہ دونوں برابر نہیں ہے. علم طب ہے، طبیب ہے، ڈاکٹری کا علم ہے، ایک اس علم کا جاننے والا ہے، ایک اس علم کا نہ جاننے والا ہے. اے دنیا والوں، تم بھی مانتے ہو یہ علم والا اور وہ لا علم، یہ دونوں برابر نہیں ہیں. اسی طرح کسی بھی شعبے میں چلے جائیں تو وہاں کبھی بھی جاننے والا اور نہ جاننے والا دونوں برابر نہیں ہوتے، بلکہ کس کو فضیلت ہوتی ہے؟ جاننے والے کو فضیلت ہوتی ہے. تو یہاں کسی مخصوص شعبے کا ذکر مقصود نہیں، بلکہ عام ہے، یہ عام ہے، ہر جگہ پر اسی طرح ہے. ایک ہے جاننے والا اور ایک ہے نہ جاننے والا، تو دونوں برابر نہیں ہو سکتے. تو یہاں پر کسی خاص معمول وہ مقصود ہی نہیں تھا کہ علم طب جاننے والا یا علم تجارت جاننے والا یا شریعت کا علم جاننے والا، نہیں. عام ہر جگہ پر اسی طرح ہے، دنیا والوں تم بھی دیکھتے ہو، اے انسانوں تم بھی دیکھتے ہو، ہر جگہ پر اسی طرح ہے. ایک ہوتا ہے جاننے والا اور ایک ہوتا ہے نہ جاننے والا، دونوں برابر نہیں ہوتے. تمہارے نزدیک بھی جو جاننے والا ہوتا ہے اس کو فضیلت حاصل ہوتی ہے. بھائی تو یہاں پر اس یعلمون، اس کے معمول کو حذف کر لیا گیا. اس کے لیے کیا چاہیے تھا؟ معلوم چاہیے تھا کوئی، لیکن اس کو کیا کر لیا گیا؟ حذف. کیوں حذف کیا گیا؟ کیا مقصد ہے بتلانا؟ بلکہ یوں کہیں، اس کے معمول کو حذف کر لیا گیا اور اس کو فعل لازم کے درجے میں اتار لیا گیا. گویا اس کے لیے معمول چاہیے ہی نہیں. تو گویا ترجمہ یوں ہوا، هل يستوي الذين يعلمون، کیا برابر ہو سکتے ہیں وہ لوگ جن کے لیے صفت علم ثابت ہے؟
اب مفعول کی ضرورت ہی نہیں رہی، ترجمہ ہی میں نے ایسا کر دیا. کیا برابر ہو سکتے ہیں وہ لوگ جن کے لیے صفت علم ثابت ہے اور وہ لوگ جن کے لیے صفت علم ثابت نہیں ہے؟ بھائی ہاں، اگر ترجمہ کریں جاننے والا، اس کے لیے مفعول کے بارے میں ذہن میں آ سکتا ہے. کیا برابر ہو سکتے ہیں جاننے والے؟ بھائی کس چیز کو جاننے والے؟ مفعول کی طرف ذہن جاتا ہے یا نہیں جاتا؟ لیکن ترجمہ ہی کیا کر دیا میں نے، کیا ترجمہ کیا؟ کیا برابر ہو سکتے ہیں وہ لوگ جن کے لیے صفت علم ہے اور جن کے لیے صفت علم نہیں ہے؟ بھائی ترجمہ سمجھ میں آ گیا. تو یہاں کیا کیا گیا؟ فعل متعدی کو کس کے درجے میں اتار لیا گیا؟ فعل لازم، اس کے معمول کو حذف کر لیا گیا اور اس کو فعل لازم کے درجے میں اتار لیا گیا، گویا اس کے لیے مفعول کی ضرورت ہی نہیں ہے. اور ایسا کیوں کیا گیا؟ اس فعل متعدی کو فعل لازم کے درجے میں کیوں اتارا گیا؟ کیونکہ اس کا جو معمول تھا اس کے ساتھ کوئی غرض متعلق نہیں تھی، اس کے ساتھ کوئی غرض، کوئی مقصد اس سے متعلق نہیں تھا. یہاں غرض ہے ہی نہیں کہ خاص فلاں علم والے یا فلاں علم والے، اس سے کوئی غرض متعلق نہیں، بلکہ ایک عام بات کی جا رہی ہے جو ہر مقام پر ہر شعبے کے اندر جاری ہوتی ہے کہ جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر شمار نہیں ہوتے. بھائی بات سب کو سمجھ بھی آئی کہ نہیں آئی؟ بھائی تو یہ معنی ہے وتنزیل المتعدی منزلت اللازمی، اور فعل متعدی کو فعل لازم کے درجے میں اتارنا یہ داعی حذف ہوگا. کبھی بھائی کیوں فعل متعدی کو فعل لازم کے درجے میں کیوں اتارا جائے گا؟ کہتے ہیں لعدم تعلق الغرض بالمعمول، اس وجہ سے کہ اس کا جو معمول ہے اس کے ساتھ کوئی غرض اور کوئی مقصد متعلق نہیں ہے، اس کے ساتھ کوئی مقصد متعلق نہیں ہے. بھائی نحو مثال کے طور پر هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا برابر ہو سکتے ہیں وہ لوگ جو جانتے ہیں اور وہ لوگ جو نہیں جانتے؟ جی بات سب کو سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ تو یہاں پر کیا کیا گیا؟ فعل متعدی تھا، اس کے لیے معمول چاہیے تھا، لیکن اس معمول کو کیا کر لیا گیا؟ حذف. اور اس فعل متعدی کو کس کے درجے میں؟ فعل لازم کے درجے میں کیوں اتارا گیا؟ کیونکہ اس کا جو معمول تھا اس کے ساتھ کسی قسم کی کوئی غرض متعلق نہیں تھا. بھائی بلکہ ایک عام بات ذکر کی جا رہی ہے کہ جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر نہیں ہو سکتے. بھائی تو یہ استفہام انکاری ہے، استفہام انکاری جس سے دوسرے سے انکار کہلوایا جاتا ہے، دوسرا خود بھی اس بات کو تسلیم کرتا ہے. آپ کسی سے بھی یہ سوال کریں گے، ہاں بھائی بتائیے کیا جاننے والا، علم رکھنے والا اور علم نہ رکھنے والا برابر ہو سکتا ہے؟ وہ خود ہی کہے گا یقین نہیں، کبھی بھی برابر نہیں ہو سکتے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ہے استفہام انکاری، جس میں دوسرے سے انکار کروانا مقصد ہوتا ہے کہ وہ بھی اس انکار کا اقرار کر لے. بھائی وَيُعَدُّ مِنَ الْحَذْفِ إِسْنَادُ الْفِعْلِ إِلَى نَائِبِ الْفَاعِلِ فَيُقَالُ حُذِفَ الْفَاعِلُ لِلْخَوْفِ مِنْهُ أَوْ عَلَيْهِ أَوْ لِلْعِلْمِ بِهِ أَوْ الْجَهْلِ. بھائی دیکھیے، ایک ہے فعل معروف، ایک ہے فعل مجهول. فعل معروف جو ہوتا ہے اس کا اسناد فاعل کی طرف ہوتا ہے، ضرب زید، اور آگے مثلا مفعول آتا ہے عمرن، ضرب زید عمرن، زید نے عمر کی پٹائی کی. یہ ضرب کون سا فعل ہے، معروف یا مجهول؟ یہ فعل معروف ہے جس کا اسناد ہمیشہ کس کی طرف ہوگا؟ فاعل کی طرف. اور پھر ایک ہے فعل مجهول، فعل مجهول ضرب عمرن، عمر کی پٹائی کی گئی. فعل مجهول کا اسناد ہمیشہ کس کی طرف ہوتا ہے؟ مفعول کی طرف ہوتا ہے. دیکھیے ضرب زید عمرن، فاعل کون، پٹائی کرنے والا کون؟ زید. اور پٹائی کس پر واقع ہوئی ہے؟
عمر پر، ضربا زید عمر، پٹائی کرنے والا کون؟ زید، اور پٹائی واقع کس پر ہوئی ہے؟ عمر، تو عمر مفعول ہے. اب ہم کیا کرتے ہیں، اس زید الفاعل کو حذف کر لیتے ہیں اور اس فعل معروف کو فعل مجہول بنا دیتے ہیں، کیا بن گیا؟ ضربا. اور اس کے بعد کیا تھا؟ عمرن، وہ مفعول تھا، اس کو نائب الفاعل بنا دیتے ہیں، اس کی طرف فعل کا اسناد کر دیتے ہیں اور وہ مرفوع ہو جاتا ہے، ضربا عمرن. اب کیا ترجمہ ہوگا؟ ضربا عمرن، عمر کی پٹائی کی گئی. تو فعل مجہول کا اسناد ہمیشہ کس کی طرف ہوتا ہے؟ مفعول کی طرف. بھائی کس کی طرف ہوتا ہے؟ ہاں، لیکن اس مفعول کو کہتے کیا ہیں؟ نائب فاعل کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ نائب فاعل، کیونکہ اب وہ فعل کا مسند الیہ بن گیا، اس کی طرف فعل کا اسناد ہو گیا، وہ فاعل کا قائم مقام ہو گیا. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ جی دہرائیے بھائی، میں تکرار کروا رہا ہوں، آپ کی آواز مجھے کم آتی ہے. فعل معروف کا اسناد کس کی طرف ہوتا ہے؟ فاعل کی طرف. اور فعل مجہول کا اسناد کس کی طرف؟ مفعول. یعنی اب وہ میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا تھا، بات وہی ہے وہ مفعول ہی. فعل مجہول کا اسناد کس کی طرف؟ نائب الفاعل کی طرف ہوتا ہے. اور یہ نائب الفاعل در حقیقت کیا ہے؟ مفعول ہے بھائی، مفعول ہے، کیونکہ اس پر ضرب واقع ہوئی ہے، اس پر یہ فعل واقع ہوا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب دیکھیں، یہ جو فعل مجہول ہے اس کو بنایا ہی اس لیے گیا ہے کہ اس کا اسناد نائب الفاعل کی طرف کرنا ہے، فاعل کی طرف کرنا ہی نہیں. تو ضربا عمرن ہی آپ کہیں گے، یہاں پر فاعل یعنی زید کا ذکر کیا ہی نہیں جا سکتا، اس کی طرف فعل کا اسناد کیا ہی نہیں جا سکتا. بھائی بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ فعل مجہول کو بنایا ہی کس لیے گیا ہے؟ تو فعل مجہول کا اسناد ہوتا ہی کس کی طرف ہے؟ نائب فاعل کی طرف، جو در حقیقت مفعول ہے. یہاں فاعل کا ذکر کیا ہی نہیں جا سکتا، اس فعل مجہول کو وضع ہی اس لیے کیا گیا ہے کہ اس کا اسناد نائب الفاعل کی طرف کیا جائے، یعنی مفعول کی طرف کیا جائے. تو یہاں پر فاعل کا ذکر ہو ہی نہیں سکتا، فاعل کا ذکر. جی اب آپ مجھے بتائیے، میں آپ کے سامنے کہتا ہوں ضربا عمرن، عمر کی پٹائی کی گئی، بات پوری ہے یا پوری نہیں ہے؟ بات پوری ہے. کوئی لفظ یہاں محذوف ہے؟ کوئی لفظ محذوف نہیں ہے، کوئی لفظ محذوف نہیں. تو یہ دیکھو، فعل مجہول کا اسناد ہے نائب الفاعل کی طرف، اور نائب فاعل اس کے ساتھ جب ذکر ہے تو بات پوری ہے، نائب الفاعل کے بغیر تو وہ آ ہی نہیں سکتا، کیونکہ فعل کے لیے مسند الیہ تو ضرور چاہیے. تو نائب الفاعل یہاں پر کیا ہے؟ مسند الیہ ہے بھائی، تو وہ اس کے ساتھ ذکر ہے. لیکن اس کو بھی حذف میں سے شمار کیا گیا ہے، یہ در حقیقت یہاں محذوف تو کوئی نہیں، لیکن اس کو شمار کس میں سے کیا گیا؟ حذف کے میں سے شمار کیا گیا. گویا اصل میں کلام یوں تھا، اس وقت کیا ہے؟ ضربا عمرن، لیکن گویا بلغا یہ کہتے ہیں، علم بلاغت والے یوں کہتے ہیں، اصل میں تو یہ ضربا زید عمرن ہی تھا، اصل میں کیا تھا؟ ضربا زید عمرن ہی تھا. پھر زید الفاعل کو حذف کر لیا گیا اور ضربا کو فعل مجہول بنا دیا گیا، کیا کہا گیا؟ ضربا. اور عمرن منصوب تھا، مفعول تھا، اس کو کیا بنا دیا گیا؟ نائب فاعل. تو کیا بن گیا کلام؟ ضربا عمرن. تو اب اس کو بھی حذف میں سے وہ شمار کرتے ہیں، تو حقیقت میں یہاں کوئی حذف نہیں، کیونکہ یہ تو فعل معروف ہے ہی نہیں. فعل معروف ہوتا ہم کہتے فائل کی طرح، اس کا وہ تو فائل کے بغیر آ ہی نہیں سکتا، یہ تو ہے ہی فعل مجہول، اس کا تو اسناد ہونا ہی کس کی طرف ہے؟ نائب فائل، نائب الفائل کی طرف، اور نائب الفائل اس کے ساتھ ذکر ہے، پھر بھی اس کو کس میں سے شمار کیا جاتا ہے؟ حذف میں سے، کہ یہاں فائل کو حذف کیا گیا ہے. تو فعل مجہول میں کبھی فائل ذکر نہیں ہوتا، تو یوں شمار کیا جاتا ہے، گویا یہاں سے کیا کر لیا گیا؟ فاعل کو حذف کر لیا گیا، کسی نقطے کی بنا پر فاعل کو حذف کر لیا گیا. بات سمجھ میں آ گئے؟ یہ معنی ہے وَيُعَدُّ مِنَ الْحَذْفِ، اور شمار کیا گیا ہے حذف میں سے ہی،
کس چیز کو؟ اسناد الفعل الى نائب الفاعل، فعل کا جو اسناد ہے نائب فاعل کی طرف کرنا، فعل کا اسناد یعنی فعل مجھول کا اسناد کرنا کس کی طرف؟ نائب فاعل کی طرف، اس کو بھی کس میں سے شمار کیا گیا ہے؟ حذف. حقیقت میں سے دیکھو خود بتلا دیا انہوں نے، یہ ہے نہیں حذف میں سے، لیکن اس کو شمار کس میں سے کیا گیا ہے؟ حذف. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ حذف میں سے نہیں ہے لیکن یعد شمار کیا گیا ہے. فیقال پس کہا جاتا ہے حذف الفاعل، کہ فاعل کو کیا کر لیا گیا؟ حذف کر لیا گیا. بھائی کیوں حذف کیا گیا؟ حذف کے لیے تو ہمیشہ کیا چاہیے؟ کوئی نقطہ چاہیے، کوئی داعی چاہیے. وہ داعی کیا کیا ہو سکتے ہیں؟ وہ چند ایک یہاں بھی ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں للخوف منہ، اس سے خوف ہونے کی وجہ سے، اس سے خوف. مثلا دیکھیے آگے مثال آ رہی ہے، ایک شخص ہے اس کا سامان کسی نے چرا لیا، اس کا سامان کسی نے چرا لیا. اب ایک صورت یہ ہے، آپ یوں کہیں، آپ کو پتا لگ گیا کہ فلاں نے چرایا ہے، آپ یوں کہیں سارقہ فلان متاعہ، سارقہ فلان المتاع، فلاں نے کیا کیا؟ متاع یعنی سامان کو چرا لیا ہے، فلاں نے سامان کو. ایک صورت یہ ہے کہ آپ اس فلاں کا نام باقاعدہ ذکر کر رہے ہیں، جیسے مثلا زید ہے اس آدمی کا نام جس نے چوری کی ہے، آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ سارقہ زید متاعہ، زید نے کیا کیا؟ اس کا سامان چرا لیا. ایک صورت یہ ہے، لیکن آپ یوں نہیں کہتے، کیونکہ آپ کو خود زید سے ڈر لگتا ہے، آپ کو اس کا خوف ہے کہ اگر میں اس کا نام ذکر کر دوں گا اس طرح سب کے سامنے تو کل کو ہو سکتا ہے وہ مجھے بھی کوئی نقصان نہ پہنچائے. لہذا اب آپ یوں کہتے ہیں سرقہ متاعہ، اس کا سامان چرا لیا گیا. فعل مجھول لے آئے بھائی، فعل معروف لائے ہی نہیں، کیونکہ فعل معروف لاتے تو کس کو ذکر کرنا پڑتا؟ فاعل یعنی چوری کرنے والے کا نام ذکر کرنا پڑتا، اور آپ کو تو اس سے خوف ہے، اس خوف کی وجہ سے آپ نے اس کو کیا کر دیا؟ حذف کر. اور فعل کون سا ذکر کیا؟ فعل مجھول، اور اس کے لیے نائب فاعل کو ذکر کر دیا. سرقہ یا یوں کہ سرقہ المتاع، وہ سامان چرا لیا گیا. کس نے چرایا وہ آپ نے ذکر نہیں کیا. اور آپ بھی اس طرح کرتے رہتے ہیں بھائی، بعض اوقات کیا کرتے ہیں، ایک آدمی کا نام نہیں ذکر کرنا چاہتے، آپ اس کے نام کو حذف کر لیتے ہیں. کیوں حذف کر لیتے ہیں؟ کیونکہ آپ کو اس کا خوف ہوتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہاں پر آپ فعل مجھول استعمال کر لیتے ہیں. نقطہ سمجھ میں آیا بھائی؟ حذف تو کہتے ہیں فیقال، پس کہا جاتا ہے حذف الفاعل، فاعل کو حذف کر لیا گیا. للخوف منہ، اس سے خوف ہونے کی وجہ سے. او علیہ، یا اس پر خوف ہے. للخوف علیہ، فاعل کو حذف کر لیا گیا. کیوں؟ اس پر خوف ہے، یعنی اس کے بارے میں خوف ہے. بھائی آپ نے اس لیے فاعل کو حذف کیا، آپ نے کہا سرق المتاع، سامان کو چرا لیا گیا، فاعل کا نام نہیں ذکر کیا. کیوں نہیں ذکر کیا؟ اس لیے نہیں کہ آپ کو اس سے ڈر لگتا ہے، آپ کو اس سے کوئی ڈر نہیں لگتا، لیکن آپ نے پھر بھی اس کا نام نہیں ذکر کیا، کیونکہ آپ کو اس کے بارے میں خوف ہے کہ اگر میں نے سب کو اس کا نام بتا دیا تو کوئی اس کو چھوڑے گا نہیں، اس کو تکلیف پہنچائے گا. تو اس پر خوف ہے، اس کے بارے میں آپ کو کیا ہے؟ خوف ہے. یہ معنی ہے او علیہ، اے للخوف علیہ، اس کے بارے میں آپ کو خوف ہے. عبارت پر نظر ہے بھائی، یہ منہ کی جگہ اٹھا کر علیہ لگا دیں، للخوف علیہ، کہ آپ کا اس پر خوف ہے. او للعلم بہ، یا فاعل کو حذف کر لیا گیا، للعلم بہ، کیونکہ اس کا علم ہے، سب کو اس کا پتا ہے. جیسے دیکھیے آگے مثال آ رہی ہے، وخلق الانسان ضعیفا، اور انسان کو کمزور پیدا کیا گیا ہے. اب یہ نہیں کہا گیا خلق اللہ الانسان، لفظ اللہ فاعل جو تھا اس کو حذف کر دیا گیا اور فعل مجھول کو ذکر کر دیا گیا. کیوں ذکر کیا گیا؟ کیونکہ سب کو فاعل کا علم ہے کہ یہ تخلیق والا فعل، یہ پیدا کرنے والا فعل، یہ کون کرتا ہے؟ یہ اللہ ہی کی ذات کے ساتھ خاص ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ معنی کہ حذف الفاعل للعلم به، فاعل کو حذف کر لیا گیا کیونکہ اس کا علم ہے.
اول جہلی، یا فاعل کو اس لیے حذف کر لیا جاتا ہے کیونکہ فاعل مجہول ہوتا ہے، اس کا علم ہی نہیں ہوتا، پتہ ہی نہیں ہوتا. مثلا آپ کہتے ہیں سرق المتاع، سامان چرا لیا گیا. اب آپ نے فاعل کو نہیں ذکر کیا، فعل معروف نہیں لائے بلکہ فعل مجہول لائے. فعل معروف کیوں نہیں لائے؟ اس وجہ سے نہیں کہ آپ کو اس سے ڈر لگتا ہے یا آپ کو اس کے بارے میں ڈر لگتا ہے، بلکہ اس وجہ سے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. بھائی سامان تو چوری کر لیا گیا لیکن آپ کو نہیں پتا کس نے چوری کیا ہے، جب فائل کا پتہ ہی نہیں ہے تو ذکر کیسے ہو سکتا ہے. تو لہٰذا آپ نے کیا کہہ دیا، سرق المتاع، سامان چورا، وہ سامان چورا لیا گیا ہے. تو یہاں فائل کو حذف کیا گیا، کس وجہ سے حذف کیا گیا؟ کیونکہ وہ مجہول ہے، اس کا علم ہی نہیں ہے. بھائی یہ معنی ہے، نحو سرق المتاع، وہ سامان چرا لیا گیا. وخلق الانسان ضعیفا، اور انسان کو کمزور پیدا کیا گیا. بھائی یہ چند نکات ذکر کر دیے، یہ صرف بات سمجھانے کے لیے. سمجھ میں، نکات بہت سے ہو سکتے ہیں، صرف یہی نکات نہیں ہے حذف کے، حذف کے اور بھی نکات ہو سکتے ہیں موقع محل کے مطابق. بھائی ہاں یہ چند مثالیں ذکر کر دی جن سے وضاحت ہو گئی، بھائی آپ کو پتہ لگ گیا اچھا ان نکات کی وجہ سے حذف کیا گیا ہے. دوسرے مقام پر آپ غور کریں بھائی، اور آپ اپنے خود اپنے کلام میں آپ غور کریں، آپ کو تھوڑا سا غور کریں گے آپ کو اندازہ ہو جائے گا بھائی کہ دیکھو یہ بھی نقطہ ہے، یہ بھی نقطہ ہے. آپ خود بھی حذف کرتے ہیں بہت سے مواقع پر ایک چیز کو، اور اس کے بہت سے نقطے ہوتے ہیں بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.